فعجبنا له يسأله ويصدقه فقال أخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته ورسله وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت قال أخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك ترى فإن لم تكن ترى فإنه يراك أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم یہ حدیث حدیث جبرائیل کہلاتی ہے اس حدیث کا نام حدیث جبرائیل کیا خوش قسمت حضرات تھے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کبھی کبھی اپنی آنکھوں سے دیکھتے تھے حضرت جبرائیل علیہ السلام کس قدر ان کے ایمان کی کیفیت مضبوط ہوتی ہوگی سبحان حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ توجہ کے ساتھ سنیں نہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ ایک دن ہم سب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے تو اچانک ایک ایسا آدمی وحی آنے کی مختلف صورتیں تھیں ان میں سے ایک شکل یہ تھی کہ کبھی کبھی حضرت جبرائیل علیہ السلام کسی آدمی کی شکل میں آتے تھے تو فرماتے ہیں ایسا آدمی عجیب غریب شدید بیاض سیاہ کپڑے دیکھے بالکل سفید گہرے سفید چمک رہے شدید سوادی شعر بال دیکھے بالکل سیاہ بہترین چمک رہے لا یرا علیہ اثر السفر سفر کا کوئی اثر نہیں آدمی یہاں کا نہیں پتہ چلتا ہے باہر کا ہے گرد کوئی نہیں پتہ چلا یہاں کا ہے ہم بڑے تعجب میں پڑ گئے عجیب و غریب آدمی ہے کپڑے بالکل صاف ستھرے بال دیکھے بالکل پتہ چلتا ہے کہ بھائی کوئی مہمان ہے اجنبی آدمی کوئی مہمان ہے لیکن یہاں کا آدمی نہیں اور اس کے اوپر غبار گرد و غبار کوئی نہیں آیا اور آ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا اتنا بیٹھا فاصلہ تو رکبتہ ہی لا رکبتہ ہے اپنے گھٹنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنوں سے ملا دیے وَوَضَعَ كَفَّيْهِ عَلَى فَخَذَيْهِ وہ جس طرح شاگرد بیٹھتا ہے اس طرح آ کر دو زانوں ہو کر ایسے نہیں آلتی پالتی مار گئے نہیں دو زانوں ہو کر آ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جس طرح کوئی شاگرد بیٹھتا ہے اس طرح بالکل پورا ادب ہو کر آ کر بیٹھیے معلوم کیا اخبر یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخبرنی عن الاسلام اجی مجھے اسلام کے بارے میں کچھ بتا دیجیے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الاسلام ان تشهد لا اله الا الله وان محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤدي الزكاة تصوم رمضان
حج البيت ان استطاع اليه سبيلا. اسلام یہ ہے کہ تو اقرار کرے لا الہ الا اللہ، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار، ایک تو دل میں یقین کرنا، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا دل سے یقین کرنا، اور پھر اس یقین، جس یقین پر دل و دماغ مطمئن ہو جائے، اس کا زبان سے اقرار و اظہار و اعتراف، اور تو نماز ادا کر، اقامت صلاۃ، یہ نہیں کہا تسلی تقیمہ، نماز پڑھنا نہیں، فرمایا اقامت صلاۃ، ظاہر باطن حقوق کی ادائیگی کے ساتھ نماز ادا کرنا، ہر چیز کو پورے بہترین انداز میں، اور زکوٰۃ ادا کرنا، رمضان کے روزے رکھنا، اللہ پاک نے وسعت دی ہو تو حج کرنا بیت اللہ. قال صدقت، یہ اجنبی آدمی کہہ رہا آپ نے سچ کہا، فعجیب نہ لہو یسل ہو یہ صدیق ہو، عجیب آدمی ہے، سوال سے پتہ چلتا ہے کہ جانتا نہیں، وہ تصدیق سے پتہ چلے کہ جانتا ہے، عجیب آدمی، ہم تعجب میں پڑ گئے، اس کے سوال سے پتہ چلتا ہے کہ آدمی ناواقف ہے، جانتا نہیں اسلام کو. جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مذہب اسلام کے بارے میں بتلایا تو یوں کہ آپ نے بھی سچ کہا، اس سے پتہ چل رہا ہے کہ جانتا ہے، جب یہ تصدیق کر رہا ہے، تصدیق تو جاننے والا ہی کرے گا، تو عجیب آدمی ہے، سوال کرتا ہے پتہ چلتا ہے کہ جانتا نہیں، تصدیق کرتا ہے پتہ چلتا ہے جانتا ہے. پھر سوال کیا، اخبرنی علی ایمان، اجی یہ بتا دیجیے ایمان کیا چیز ہے. قال ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله، اللہ تعالیٰ کی ذات و ایمان پر ایمان لانا، اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات کو دل سے ماننا، سچا سمجھنا، جاننا بھی اور ماننا بھی، صرف جاننا نہیں، اہل کتاب بھی جانتے ہیں، الذین یعرفون کما یعرفون ابناہم، دل دلی طور پر دلی یقین ہو اللہ تعالیٰ کی ذات، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں، انہ علیم بذات الصدور، ان اللہ خبیر بما تعملون، بصیر ہے وہ، خبیر ہے وہ، دل و رازوں کو جاننے والے ہیں، کس کے دل میں کیا خیالات گزر رہے ہیں اس کا بھی علم ہے، جس کی قدرت بھی کامل ہے، جس کا علم بھی کامل ہے، اور فرشتوں کو ماننا، انبیاء علیہ السلام کو ماننا، ان پر جو آسمانی کتابیں نازلی ان کو ماننا، اور تقدیر کو ماننا، خیر و شر سب اللہ پاک کی طرف سے. قال صدق، جی آپ نے سچ کہا، سوال بھی کرتا ہے تصدیق بھی کرتا ہے. پھر تیسرا سوال کیا، اخبرنی عن الاحسان، جی احسان کیا چیز ہے، فرمان تعبد اللہ کانک تراہ، عباد، یہ جو بتایا نا ابھی، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، حج کرنا، زکوٰۃ ادا کرنا، یہ کیسے ہو، اس کی کیفیت کیا ہو، یہ توجہ کے ساتھ سننے کی ضرورت ہے. آج ایمان والے نماز پڑھ رہے، بہت سارے نماز پڑھتے ہیں، بہت سارے حج کرتے ہیں، بہت سارے روزہ رکھتے ہیں، بہت سارے زکوٰۃ بھی ادا کر رہے ہیں، لیکن احسان والی کیفیت نہیں، کیفیت ختم ہے، فکر ہی نہیں ہے جیسی کیسی ادا کر دی، جیسی کیسی ادا کر دی. انتا بد اللہ کان نے بتایا، بھائی اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات کو
جاننا بھی ہے، ماننا بھی ہے، اور بھائی عبادت بھی کرنی ہے، اور عبادت کیسے کرنی ہے وہ اس سوال جواب میں ہے. کیسی کیفیت ہونی چاہیے؟ تم نے سنا دے، جانتے ہو سب، کسی کا شفیق آقا، مہربان مالک نظروں کے سامنے ہو تو پھر یہی نہیں کہ آدمی چوکنا ہوتا ہے، مؤدب ہوتا ہے، جی، بلکہ اس کے کام کرنے کا مخلصانہ والحانہ انداز ہی الگ ہوتا ہے. انتا عبد اللہ کا انہ کا تارا، اس طرح عبادت کر گویا اللہ کو دیکھ رہا ہے. یہ استغراق اور یہ مشاہدہ، یہ کیفیت. شیخ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے سنایا، ایک دفعہ میری شکایت کر دی مولانا اسد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو ہمارے مدرسے کے ناظم صاحب، مدرسہ مزائلوں، اور ہمارے پیر صاحب استاد مولانا اسد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھانی رحمۃ اللہ علیہ خلیفہ، میری شکایت کر دی، جی سلام کا جواب نہیں دیتے ہیں. مجھے بلا لیا، سننے بھائی، کیوں بھائی سلام کا اس کا وہ سلام کرتا تو جواب میں کیا بات، ناراضگی ہے مجھے. اللہ اکبر، عرض کیا حضرت، میں جب کمرے سے باہر نکلتا ہوں، میں کمرے میں اپنی کتابیں دیکھتا ہوں، اور جب باہر نکلتا ہوں تو علوم میں ترتیب دینے میں اتنا مستغرق ہوتا ہوں کہ مجھے یہی پتہ نہیں چلتا میرے پاس سے کون گزرا ہے. سلام کا تو مجھے کیا پتہ چلے، مجھے تو آدمی کا پتہ نہیں چلتا کہ میرے پاس سے کوئی گزرا ہے. میں اپنے علمی مضامین کے مرتب کرنے میں، اپنے ذہن و دماغ میں اتنا مشغول ہوتا ہوں، اتنا مستغرق ہوتا ہوں کہ مجھے پتہ ہی نہیں چلتا. حرم شریف میں ایک عالم بتلا رہے تھے، ایک عورت مسلمان ہوئی، اس نے نماز پڑھنے کا جبہ الگ بنا رکھا ہے. ہمارے یہاں تو وہی پینٹ سیٹ میں پھرتے رہتے ہیں، اسی میں مسجد میں آ جاتے ہیں. افریقہ میں دیکھا ہے مسجد میں جبے ٹنگ رہے، تو لوگ آئے، وہ جو پتلون والے تھے، جبہ اوپر ڈالا، پینٹ پتلون کے اوپر ڈالا، نماز پڑھی، نکال کے پھر رکھ دیا، پھر چلے گئے. تو اس عورت نے ایک جبہ بنا رکھا ہے جو خاص طور سے بس نمازی کے وقت پہنتی ہے. جب اس کو جبے کو پہنتی ہے، نماز شروع کرتی ہے، بس نماز میں ڈوب جاوے، مستغرق ہو جاوے. یہی تو وہ کیفیت تھی کہ تیر اگر لگ گیا تو نماز میں نکالا جاتا تھا. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کی نماز ایسی نماز، ان تعبد اللہ کانک ترا فان لم تکن ترا فانہ یراک. پھر درجہ ثانویہ یہ ہے، کم از کم یہ خیال جمائے اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں. اگر پہلی ویلی اول درجے کی کیفیت نہ بن سکے، اول درجے کا استغراق اور مشاہدہ، استحضار نہ ہو سکے، تو کم از کم درجے ثانویہ کا استغراق، استحضار، اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں. جب اس انداز میں نماز پڑھے گا، روزہ رکھے گا، ہاں یہ صرف نمازی کے لیے نہیں، ایوان تعبد اللہ کی ساری عبادتوں کے لیے. ڈاکٹر عبدالحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے مرید نے کہا، جی الحمدللہ مجھے نماز میں درجہ احسان حاصل ہو گیا. فرمایا اور گھر میں، اجی گھر میں نہیں، فرمایا یہ گھر میں بھی ہونا چاہیے. مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے والد صاحب، مولانا اسماعیل صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ سے عرض کیا، جی حضرت مجھے بیعت کر لو. فرمایا بیعت کا جو مقصد ہے وہ ہے درجہ احسان، اور وہ تمہیں حاصل ہو گیا ہے. بیعت کا مقصد کیا ہے بھائی؟ مقدمے میں پاس ہونا. بیعت کا مقصد کیا ہے بھائی؟ کاروبار بڑھیا ہو جا.
بیت کا مقصد کیا ہے بھائی؟ بولتے ہیں چپ بیٹھے. ارے بھائی بیت کا مقصد یہ ہے دوستو، دیانت داری، امانت داری اور عبادت، یہ سب درجہ احسان کیوں گے. بیت کا جو مقصد ہے درجہ احسان، تمہارے اندر اتباع سنت اتنی ہے. مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کے والد صاحب سے فرمایا، تمہارے اندر اتباع سنت اتنی ہے کہ اس کی برکت سے آپ کو درجہ احسان حاصل ہو گیا. آپ کا بیت ہونا ایسا ہے اب جیسا کہ کوئی قرآن پاک پڑھنے والا یوں کہے جی مجھے قاعدہ بغدادی نورانی پڑھا دو. ارے بھائی قاعدہ بغدادی نورانی تو اس لیے ہے تاکہ قرآن پاک پڑھنا آ جائے، اور جب قرآن پاک تم نے سیکھ لیا جی بغیر قاعدے کے ہی، تو کیا ضرورت قاعدہ پڑھنے کی؟ نہیں سمجھے؟ یہ مقصد ہے بھائی بیت ہونے کا. بیت ہونے کا یہ مقصد نہیں میرا مکان بن جائے اور میرا کاروبار بڑھیا سا بن جائے، میرے کھیت بڑھیا سے ہو جائے، جی بھائی میں مقدمے میں پار ہو جاؤں، میں امتحان میں پاس ہو جاؤں، بھائی یہ مقصد نہیں ہے بیت ہونے کا. یہ مقصد نہیں ہے بھائی دوست، مقصد یہ ہے کہ ہماری بھائی نماز بڑھیا بن جائے، ایسی نماز دو نفل پڑھ کے مسئلہ حل ہو جائے، ایسی نماز بن جائے کہ گویا اللہ کو دیکھ رہا ہے، نماز ایسی بن جائے کہ اطمینان سکون والی، جی بڑھیا نماز بن جائے، بڑھیا عبادت بن جائے. یہ مقصد ہے بھائی دوستو، اللہ راضی ہو جائے، ہماری اصلاح ہو جائے. ہیں وہ تو چلے گئے، یہ انٹرویو لے کر وہ تو چلے گئے، میں بیٹھا رہا کچھ دیر. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ارے جانتے بھائی کون تھا یہ؟ یہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں، پتہ نہیں. یہ جبرائیل علیہ السلام تھے جو تم کو سوال و جواب کی صورت میں دین سکھانے کے لیے آئے تھے، جو تمہیں دین سکھانے کے لیے آئے تھے، یہ حضرت جبرائیل علیہ السلام. کتنی ان کی ایمان کی کیفیت مضبوط بنی ہوگی. آج یہ ہمارا ایمان کمزور ہے، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا جیسا اندر میں یقین ہونا چاہیے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا جیسا اندر میں دلی یقین اور اس پر دل و دماغ کا مطمئن ہونا، اور شریعت کے جو احکام اور ہدایات، جی اس کا جو اندر میں دلی یقین ہونا چاہیے، اور پھر اس دلی یقین کا زبان سے اقرار ہونا چاہیے، اور پھر اس دلی یقین کا عملی طور پر مظاہرہ ہونا چاہیے. ہم اس سے بہت دور ہو گئے ہیں. ان حضرات کی کتنی بڑھیا کیفیت مضبوط بنی ہوگی. اللہ اکبر، جی سبحان اللہ. اس کو سوچیں، اس کو غور کریں، اس کو فکر کریں، اور اپنے ایمان کو مضبوط بنائیں. مضبوط ایمان تو سب کے اندر ہے، ہمارا ایمان کمزور ہے، ہمارے ایمان کی کیفیت بہت کمزور ہو گئی ہے. جھوٹ سے نہیں روک رہی ہم کو جھوٹ سے نہیں روک رہی، فریب سے نہیں روک رہی، ظلم سے نہیں روک رہی ہے. ہماری ایمان کی کیفیت یہ ہے بھائی دوستو، گناہوں سے نہیں روک رہی ہے، یہ ہماری ایمان کی کیفیت اتنی کمزور ہو گئی ہے، اتنی کمزور ہماری ایمان کی کیفیت. سوچے بھائی یہ مذہب اسلام پکا ہے، مستند ہے، اس کے علاوہ کوئی تلاش کرے گا وہ قبول نہیں ہونے. اس مذہب اسلام کو بھائی اپنے دل میں بٹھائیں اور شکر ادا کریں کہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے، اللہ پاک نے ہم کو یہ مذہب اسلام عنایت فرمایا.